अस्सलाम नाज़रीन, ईद जो मुबारक हूँ तव्हांखे हुजनि। वॾी ईद आहे, ख़ुशियूं आहिनि, ख़ुशियुनि खे सेलिब्रेट कयो। मोहब्बत जो ॾींहुं आहे, प्यार जो ॾींहुं आहे, ख़ुशियुनि जो ॾींहुं आहे। इस्लाम मज़हब ई अमुन जो मज़हब आहे, बराबरी जो मज़हब आहे, मसावात जो मज़हब आहे, अख़ुवत जो मज़हब आहे। ऐं असांजूं ख़ुशियूं मुस्लमाननि जा जेके ॾींहं हूंदा आहिनि उहे सभिनी लाइ हूंदा आहिनि, कंहिं मख़सूस तबिके जे लाइ न हूंदा आहिनि। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आख़िरी ख़ुतबो ऐं अजमी ऐं अरबी जो जेको आहे त केरु कंहिंजे मथां को फ़ोक़ियत नथो रखे, चाहे उन में कहिड़े बि कलर सां, कास्ट सां, ऐं अरब हुजे नान अरब हुजे, बराबरी आहे। हीउ वॾो ॾींहुं आहे। ग़रीबनि खे यादि कयो, नादारनि खे यादि कयो, उहे माण्हुनि खे यादि कयो जेके ग़रीब आहिनि, पहुच में न आहिनि, उन्हनि खे गोश्त ॾिनो वञे। अलाह खे खून ऐं गोश्त जी ज़रूरत न आहे, अलाह खे तक़वा जी ज़रूरत आहे, ऐं उहा तक़वा हूंदी आहे, उहा ई तव्हांजी काउंट थींदी आहे। मुझे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, MNA रही चुकी हैं, अभी भी सीनियर रहनुमा है। वोमेन विंग सिंध की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक़ है, प्रेसिडेंट रह चुकी हैं। नुसरत वाहिद साहब मेरे साथ हैं, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में, और ईद मुबारक आपको। ईद मुबारक आपको भी। मेरे साथ हमेशा मैं कहता हूँ कि मेरी सबसे बेहतरीन कुलीग, लाइक अ फैमिली, उनके साथ जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है और हम एक दूसरे के साथ जितना डिस्कस करते हैं इतना मैं किसी के साथ नहीं करता। सीनियर एंकर हैं, जर्नलिस्ट हैं, एकेडमिक हैं, तज्जिया निगार भी हैं, अब हमेशा देखते हैं शो में भी होती हैं। खतीजा राठौड़ साहब मेरे साथ हैं, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू वेरी मच इम्तियाज़ मीर साहब, मेरी तरफ से आपको और आपकी टीम को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। मेरे साथ दूसरी गेस्ट हैं, सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर सियासतदान हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, बड़ी एक्टिव हैं माशाल्लाह। उनमें एक बड़ी चीज़ मैंने देखी है, जब भी वो कमिटमेंट करती हैं शो के आने के लिए, सबसे ज़्यादा हम जो एंकर होते हैं दो चीज़ें नोट करते हैं। एक तो जो कमिटमेंट करके नहीं आए तो उसको हम हमेशा जहन में रखते हैं, और ये ऐसी खातून है जब कमिटमेंट करती हैं तो शो में आती हैं, कोशिश करती हैं कि ऐसी बात करें जिससे नफ़रत न फैले और जोड़ना। वो मेरे साथ हैं उज़मा कामरान साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो। थैंक यू सो मच। नुसरत साहिबा, हमने बहुत से ईद शोज़ किए हैं एक साथ, आपकी फैमिली के साथ भी मैंने किया, आपके हस्बैंड के साथ, आपके बेटे के साथ, आपकी बहू के साथ। ईद ऐसी होती है, दिन तो वैसे हम बहुत भी गुजारते हैं, लेकिन ईद की एक अपनी खुशी होती है, जब नमाज पढ़ के आते हैं, जब कुर्बानी होती है। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब अपने प्रोग्राम में मुझे बुलाने का। देखें, ईद आपको भी ईद मुबारक बहुत ज़्यादा। तमाम दुनिया के मुसलमानों को आजकल हालात तो इस तरह के नहीं हैं, मुसलमान तो पूरी दुनिया में सफ़र कर रहे हैं, ख़ास तौर पे फ़लस्तीनी तो, लेकिन उसके बावजूद दुनिया के तमाम मुसलमानों को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह करे कि ये ईद हम सबको अमन की तरफ लेके जाए, मोहब्बत की तरफ लेके जाए, पीस की तरफ लेके जाए। और बाकी ये कि पाकिस्तान इंशाल्लाह जिस रास्ते पे चल रहा है, बहुत जल्दी हम तरक्की की तरफ गामज़न होंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे। खतीजा, मतलब एक तो जिम्मेदारियाँ होती हैं ना, आपके ऊपर कुछ ज़्यादा जिम्मेदारियाँ, मेरे ऊपर थोड़ी सी कम जिम्मेदारियाँ, मैडम के ऊपर कुछ ज़्यादा, उज़मा के ऊपर कुछ ज़्यादा जिम्मेदारियाँ। मतलब आप एक पूरे घर को चलाने वाली हैं और प्रोफेशनल खातून भी हैं, और शो भी करना, और आपको पता है टीवी स्क्रीन ऐसी होती है, इफ़ यू इनपुट करेंगे तो आउटपुट मिलेगा आपको, आप पढ़ेंगे तो आप बात कर सकेंगे, नहीं तो नहीं हो सकता। ये डेली की तैयारी है। मैं हमेशा, मुझसे लोग पूछते हैं कि, मैंने कहा कि जिस तरह आप डेली ब्रेकफास्ट करते हैं ना, ये भी इसी तरह है, हमें डेली पकाना पड़ता है, डेली खाना पड़ता है, इसीलिए हमें चीज़ें देखनी पड़ती है। किस तरह मैनेज करती हैं, सब चीज़ों को मैनेज करके चल? अच्छा मीर साहब, क्योंकि आप ऑलरेडी जानते हैं, मैं तो हमेशा यही कहती हूँ कि आप मेरे लिए फैमिली मेम्बर की तरह हैं। अब जिस फील्ड से मेरा ताल्लुक़ है तो मेरी फैमिली का भी उसी फील्ड से ताल्लुक़ है, मेरे मरहूम वालिद का भी इसी फील्ड से ताल्लुक़ है, मेरे भाई का भी इसी फील्ड से ताल्लुक़ है, तो फिर हम यूज़ टू हो जाते हैं। और जब फैमिली आपकी सपोर्ट करे तो फिर आपको इतनी मुश्किल नहीं होती। मैं पिछले 9 साल से मीडिया से मुंसलिक हूँ, तो फिर अब फैमिली को भी पता है, अब खुद भी मैनेज करना आ गया है। शुरू में थोड़ी प्रॉब्लम्स होती थी कि टाइम कैसे देना है, मैनेज कैसे करना है, क्योंकि मुझसे बेहतर आप जानते हैं, आप खुद भी लाइव शो करते हैं, कि जब हम लाइव शो कर रहे होते हैं तो टाइम का कुछ पता नहीं चलता। कभी कभार कुछ ऐसा भी हो जाता है, जैसे इलेक्शन की मैं बात करूँ तो इलेक्शन वाले दिन हम
گھر 2 بجے پہنچ رہے ہیں, 3 بجے پہنچ رہے ہیں, اپڈیٹ دے رہے ہیں, واٹس ایپ پہ دوستوں کو بتا رہے ہیں آپ کے ساتھ میں کانٹیکٹ میں تھی. تو وہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ مینیج ہو جاتی ہیں جب آپ کی فیملی کا سپورٹ ہو اسپیشلی, اور جب آپ کی فیملی کا سپورٹ ہوتا ہے تو پھر آپ کو مشکل نہیں ہوتی. اور آپ جیسے ہمیں اچھے دوست مل جاتے ہیں جن کے ساتھ آج ہم عید سیلیبریٹ کریں تو پھر تو بالکل بھی نہیں ہوتی. عظمیٰ صاحبہ آپ کو پتہ ہے کہ دونوں کام مشکل ہیں, میں یہ نہیں کہوں گا کہ ایک نہیں مشکل ہے. سیاست بھی مشکل ہے, گھر بھی مشکل ہے آپ کو پتہ ہے, اور فیملی کو دیکھنا, بچوں کو دیکھنا, اور آپ کو پتہ ہے کس طرح مینیج کرتی ہیں آپ دونوں چیزوں کو. عید کے دن تو مجھے سب خواتین کہتی ہیں کہ ہم سب سے پہلے بچوں کو تیار کریں, ان کو صبح سے سب سے پہلے تیار کیا جاتا ہے, کیا کہیں گی؟ بالکل امتیاز بھائی آپ نے کہا ہے دونوں ٹف جابس ہیں, مگر عورت کو اللہ پاک نے بات صلاحیت بنایا ہے, وہ کتنا بھی برڈن اس کے اوپر ڈال دیں وہ مینیج کر لیتی ہے. تو الحمدللہ مینیج کر لیتی ہوں. اور سب سے پہلے یہ بھی کہوں گی ہماری بہن نے کہا کہ فیملی کی سپورٹ موسٹ امپورٹنٹ ہے. فیملی کی سپورٹ, فیملی کی سپورٹ ہے تو آپ ہر چیز مینیج کر لیں گے. تو مینیج کر لیتی ہوں الحمدللہ. میں ہمیشہ آپ کو نئے کپڑے دیکھتا ہوں, اتنی خریداری آپ کرتی ہیں, مطلب تو کہتے ہیں کہاں غربت ہے, کہاں مہنگائی ہے. اچھا, یہ ہمیشہ آپ سے یہی سوال کرتے ہیں. ایک اور ٹاک شو میں نے سنا تھا کہ آپ سے یہی سوال کر رہے تھے. اصل میں یہ صرف ان کے ساتھ نہیں ہے, ابھی میں جب چینج کر کے نکلی ہوں تو آپ کو نیا لگ رہا ہے پرانا لگ رہا ہے؟ مجھے تو نیا لگ رہا ہے, اور عید والے دن تو سب نئے کرتے ہیں. ہو سکتا ہے میں مرد ہوں, مجھے نئے پرانے کا پتہ خواتین میرے کا. ہسبینڈ نے مجھے کہا کہ نیا سوٹ ہے. دیکھیں اچھا, آپ مجھے کہتی ہیں, آپ ہر شو آدمی سوال کرتے ہیں نیا سوٹ ہے, میں نے اور اتنا مہنگا سوٹ ہے, عید والے دن تو اور نئے برانڈڈ ہے. ناٹ برانڈیڈ, میں برانڈیڈ کپڑے نہیں پہنتی, میں خود سلواتی ہوں, خود بنواتی ہوں. میں آپ کو بتاؤں یہ 2015 کا سوٹ ہے میرا. اچھا, 2015 کا, آلموسٹ 10 سال ہونے کو ہے. اور یہ پنک میں تھا, بہت ہاٹ پنک ٹائپ اس کا کلر تھا, بہت اچھا لگتا تھا. آپ چاہیں گے تو میں تصویر بھی کسی اور دکھا دوں گا. میں نے ڈائی کروا دیا اس کو. اچھا, جب ڈائی کروایا تو یہ اور زیادہ کھل گیا, کالا اور گولڈن, وہ بہت ہی زیادہ اچھا لگنے لگا مجھے. تو پھر 2 یا 3 دفعہ پہنا. ایک دفعہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ڈنر تھا اس میں پہنا تھا, اور ایک آج آپ کے اس پروگرام میں پہنا. ہم صحیح بتائیے گا, میں آپ کو بتاؤں, نہیں تو میں بات کو کھول دوں گا. اور یہ سمجھے نا, جی تھوڑا سا چلے گا, زیادہ جھوٹ نہیں چلے گا. کیا پکاتی ہیں دل سے, نہیں تو میں سب سچ بتا دوں گا, پھر وہ آنر بھی ہوگا. بیوقوف نہیں بناتی, بیوقوف نہیں بناتی. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. تو گھر میں عید میں مطلب تو کیا سب سے صبح کو میٹھا, آپ کے میاں تو ویسے ہی گوشت خور ہیں مجھے پتا ہے, آپ بھی ہیں بہت ہی, کیا مطلب آپ کو اچھا لگتا ہے کہ یہ میں خود پکاؤں؟ اچھا, میں نے آج تک کبھی بریانی نہیں بنائی. چلیں اب اس کو بریکنگ نیوز بنا دیتے ہیں, جو سب سے آسان چیز ہے. میں نے آج تک کبھی نہیں بنائی بریانی, وہ ان کو نہیں پکانی آتی. وہ مجھے پکانی نہیں آتی. اب پکانی نہیں آتی, ایک چیز آپ کو ضرور پکانا آتی ہوگی, یعنی کہ کرنی آتی ہوگی, چائے بنانا آپ کو. ہاں, دیکھیں چائے بنا لیتی ہوں میں, کافی بنا لیتی ہوں. ہاں, چائے اور کافی بنا لیتی ہوں. اور عید والے دن ہوتا یہ ہے کہ جب امی کے گھر سے آ جاتا ہے سب کچھ بنانے کھانے کے لیے, اور امی کے گھر ہی جانا ہوتا ہے, کیونکہ عید کا دن جو ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ منانا ہوتا ہے. تو پھر گھر میں ہم کیوں خود بنائیں, ہم امی کے گھر ہی چلے جاتے ہیں, اور وہاں پہ بریانی, کباب اور باربیکیو کے مطلب تمام چیزیں ہوتی ہیں جو پھر میں کھا لیتی ہوں. خدیجہ, مطلب تو خریداری اسی طرح ہوتی ہے یا اب کم کر دی ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہم اسکرین کے لوگ ہیں. جی, لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ تو بڑے تیار ہو کر بیٹھتے ہیں, آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ہاں, آپ کو تو کوئی مسئلہ نہیں, آتے ہیں آپ بیٹھ کے شو کرے جاتے ہیں, آپ کی جتنی آسان جاب ہے کوئی ہے نہیں. بالکل, یہ لوگوں کی ازمپشن ہے ایسی. شاپنگ پہ کوئی اس شاپنگ پہ فرق پڑا ہے جو حالات ہیں؟ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ واقعی فرق پڑا ہے. اور جس طرح مہنگائی عروج پہ جا رہی ہے, اس طرح آپ پہلے دیکھیں کہ لوگ بازاروں میں رش ہوتا تھا, آپ دیکھیں شاپنگ مالز میں رش ہوتا تھا, لیکن یہ چیز اب کچھ کم ہو گئی ہے. ایک تو سیکیورٹیز کے بھی ایشوز ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ ہاں بالکل فرق پڑا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صحافی ہے, اینکر ہے, اسکرین پہ آتی ہیں تو جو ہم ویئر کریں گے وہ برانڈیڈ ہی ہوگا. تو ایسا نہیں ہوتا, ہر چیز برانڈیڈ نہیں ہوتی. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم لوکل بھی لے لیتے ہیں, اور اس کے ساتھ جب ہم ہیئر ڈو کرتے ہیں, میک اپ کرتے ہیں, تو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ صرف برانڈیڈ ڈریس پہنا ہوا ہے, لیکن ایکچوئل میں ایسا نہیں ہے. اور میں فضول خرچی بالکل بھی نہیں کرتی. جہاں پیسے خرچ کرنے ہوتے ہیں, جیسے کہ عید ہے اور عید کو منانا چاہیے خوشیوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, تو اس میں اوبویسلی شاپنگ ہو جاتی ہے. گھومنے کی بڑی شوقین ہے.
हाँ, घूमने की मैं बहुत शौकीन हूँ, बहुत ज़्यादा। हाँ। और मैं एफओसी की ट्रिप भी अब ढूंढ रही हूँ, है ना? हाँ। एफओसी की ट्रिप भी मैं ढूंढ रही हूँ। और फिर अब यहाँ पे बात हो रही है तो आपने मुझे कहा था कि आप ले जाएंगे मुझे, नहीं जरूर आप और होंगे। मैं उसका वेट ही कर रही हूँ कि आप मुझे कब लेके जाएंगे। मैडम आपको पता है कि जो हकीकत है, हकीकत पे भी बात करनी चाहिए। एक ड्रामाटाइजेशन हमारी सोसाइटी के अंदर है, दिखावा, बिल्कुल। शो ऑफ। आपको पता है कि इस दफा मैंने मालूम भी किया, मैंने उसका डेटा भी हासिल किया, खरीदार जो थे जानवर के वो कम हो गए हैं बहुत ही। डेफिनेटली। एक, अगर मोहल्ले के अंदर कोई ज्यादा पैसे वाला, अल्लाह उनको और दे, उनके सदके हमें दे, सबको दे, हर किसी की जो है ना जरूरत पूरी हो। दुआ हमेशा बरकत की मांगनी चाहिए, बिल्कुल। कसरत की नहीं, ज्यादा की नहीं, बिल्कुल। जरूरतें पूरी हो। जिनके पास होता है तो उनके पास 3-3 जानवर होता है। मुआशरे के अंदर एक मैसेज जाता है, आम बच्चा या फैमिली वो कहती है कि हम नहीं ले सकते, उनके पास 3 जानवर है। ये चीज भी मैंने देखी है, क्या कहेंगी? बिल्कुल इम्तियाज़ भाई, मैंने भी ये चीज़ अब के ऑब्ज़र्व की कि अब के जानवर उस तादाद में नहीं हैं स्ट्रीट्स के अंदर जिस तादाद में पहले थे। और शो ऑफ करने की बात है तो देखें, सुन्नत इब्राहिमी है तो नियतों पे दारो मदार है, सबकी नियतें ही अल्लाह के पास जाती हैं। कोई शो ऑफ जो जानवर कर रहे हैं वो तो जाता नहीं है, ना उसका गोश्त ना खा उसकी। मगर हकीकत है शो ऑफ करते हैं हमारे माशरे में लोग ज़्यादा। मगर मैं ये समझती हूँ शो ऑफ करने से बेहतर ये है कि आप उन गरीबों का ख्याल करें जो मुस्तहक हैं, क्योंकि आपकी नियतों पर दारो मदार है, आपकी कुर्बानी का, आपके सवाब गुनाह हर चीज़ का। मगर इस वक्त जो बढ़ती हुई महंगाई की सतह है उससे मैंने ये नोट किया है कि जैसे बहन ने कहा मॉल्स वगैरह में भी रश नहीं है, बहुत सुनसान पड़ी हुई है हमारी मार्केट्स, और जानवर भी इतने स्ट्रीट्स में नहीं आए। तो ये महंगाई का ही हमें तोहफा मिला हुआ है कि शायद कुर्बानी करने से काफ़ी लोग इस दफ़ा रह गए या रह जाएं। मैडम आप, मैं क्योंकि आपके घर ईद ही थी जब मैंने लंच किया था, मतलब तो आपने बड़ी चीज़ें ऑर्गेनाइज की हुई हैं, अपनी लाइफ में बड़ी ऑर्गेनाइज हैं, क्योंकि आप बाहर भी रही हैं काफ़ी टाइम। जो बाहर रहता है, मैं हमेशा खतीजा को कहता हूँ, मैंने कहा जो बाहर रहता है वो ज़्यादा डिसिप्लिन में आ जाता है। और दूसरे, आपकी टेबल पे आप मिठाई की बड़ी शौकीन थी, अब आपने कम कर दी है, मीठा आपको बड़ा पसंद है, क्या कहेंगी? देखिए, ऑर्गेनाइज्ड होना मेरे ख्याल में औरत की कमज़ोरी है, क्योंकि जब तक चीज़ें साफ़ सुथरी अच्छे तरीके से, ज़रूरी नहीं कि महंगी चीज़ें हों। मेरे पास जो कुक होते हैं उनको मैं कम से कम 6 महीने ट्रेन करती हूँ, उसके बाद फिर होता है कि वो मेरे घर का टेस्ट बनना शुरू होता है। फिर सारे उसकी तारीफ करेंगे तो कहेंगे थैंक यू, कभी नहीं बोलता कि बाजी ने सिखाया है। खदीजा, आपको पता है कि खुशी हमेशा आपको पता है कि अपने ज़ात में पैदा करनी पड़ती है। इसके लिए कोई बड़ा माहौल नहीं बनाना पड़ता कि आप एक बड़ा इवेंट करें तो आप खुश हों। छोटी खुशी भी आपको खुश करती है। और हमेशा दुआ मांगनी चाहिए, पीस ऑफ माइंड और पीस ऑफ हार्ट। आप जब तक आपकी ज़रूरतें पूरी होती हैं कि अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। बिल्कुल। आज हमारे पास अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है, बेशक। बनिस्बत आप जो है ना 40-50 साल जितना पीछे जाएंगे, लोगों के पास पैसा कम होता था, चीजें कम होती थी, लेकिन खुश बहुत होते थे। आज चीजें बहुत हैं लेकिन हम खुश ज्यादा हैं। एक तो टेक्नोलॉजी खुश नहीं है, एक तो टेक्नोलॉजी आ गई है, बच्चे हमारे भतीजे हों भाई हों साथ बैठते ही नहीं है, वो फोन पे लगे होंगे या गेम्स खेलेंगे। क्या इस वजह से भी हमारे मुआशरे के ऊपर असर पड़ा है? बिल्कुल इम्तियाज़ साहब, जब हम बात करते हैं एडवांटेजेस की तो वहाँ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। और जैसे आपने कहा टेक्नोलॉजी, तो बिल्कुल ऐसे ही कि अगर 4 लोग एक रूम में बैठे हुए हैं तो आप देखेंगे कि फ़लाँ बंदा फेसबुक इस्तेमाल कर रहा है, फ़लाँ व्हाट्सएप कर रहा है, फ़लाँ कोई रील देख रहा है, फ़लाँ यूट्यूब पे कोई अपनी मन पसंदीदा वीडियोज़ देख रहा है। तो वो पहले कम्युनिकेशन थी, अब नहीं है। अब वो रूम में खामोशी है, और अगर आवाज़ आ रही है तो उसकी गैजेट की आवाज़ आ रही है, उसके फ़ोन की आवाज़ आ रही है, उसकी टैबलेट की आवाज़ आ रही है। और बच्चों में तो मुझे बड़ी हैरानी होती है कि जब हम छोटे थे तो हमारे वक्त में ये सब नहीं थे, एंड्रॉयड फ़ोन्स नहीं थे। लेकिन अब बच्चा अगर 2 साल का है तो माँ ने उसके हाथ में फ़ोन पकड़ा दिया है, तो अगर उसको खाना भी खाना है तो वो फ़ोन देखेगा, और उसके बाद वो अपनी वीडियो देखेगा, देखते देखते तो वो खाना खाएगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत कॉमन हो गई हैं। पहले ईद पे ऐसा होता था कि आप एक दूसरे के घर मिलने जाते थे, अब ऐसा होता है कि आप व्हाट्सएप पे फ़ोन कर देते हैं और ईद मुबारक कह देते हैं। जिस घर का डिस्टेंस आपके मेहमान या आपके अंकल आंटी की 10 मिनट की हार्डली ड्राइव होगी, लेकिन आप वो ईद वाले दिन भी जो है ना वो 10 मिनट की ड्राइव नहीं करते। आपको याद है बचपन की जी, जब ईद कार्ड देते थे और मिलते थे, आज वो नहीं है। आज वो नहीं है।
देखिए अब देखिए वो छोटी सी change हो चीज गया है, है, बिल्कुल। आपको पता है व्हाट्सएप पे भी लोग भेज देते हैं भेज कुछ, देते हैं। लेकिन उसका आना और हाथ का लिखा हुआ आना उसकी बात ही कुछ और कोई होती ना कोई थी। अशार भी होता था उसमें। हाँ, कोई खूबसूरत वर्ड होता था अशार या होता कुछ पेंटिंग था। होती थी, ऐसा फूल ही। होते थे, क्लास सारा कुछ फेलोज है। होती थी, वो वो देती थी कॉलेज में, स्कूल्स था। में, लेकिन अब वो चीजें खत्म हो गई। एक ये चीज दूसरा जिस तरह आपसे पूछूंगा, खतीजा ने भी कहा कि एक दूसरे के घर आना बिल्कुल। वो कम हो गया है। ये तो गाड़ी के साथ हो गया है ना। हाँ। असल में गाड़ी जब आ गई तो नेबरहुड की दोस्ती खत्म हो गई। कहीं जाना होता है तो बंदा गाड़ी में बैठता चला जाता है, उसके चला बाद जाता फिर ये है। मोबाइल साहब आ गए तो उसके बाद तो बिल्कुल ही खत्म हो अब गया। खत्म। मैडम एक और चीज भी होती थी, जहाँ किसी के घर जाते थे या कोई घर आता था, मिठाई लेके आता था। ये भी हमारा एक बड़ा अच्छा कल्चर और जबरदस्त कल्चर था। इसको भी मैं थोड़ा सा वो देखता जाता हूँ, कम होता जा रहा है। आजकल तो व्हाट्सएप पे मिठाई का स्टिकर आ जाता है। हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही। मैडम, ये आप देख रही हैं, ये चेंजेस जो हुए हैं, ये तो बड़ी खूबसूरत चीजें थी। रस्में थी बिल्कुल। हाँ। हाँ, कि कहीं जा रहे हैं, कुछ लेके जा रहे हैं। तो अच्छा मैं आपको बताऊं, मैडम एक दफा आई थी मेरे पास, तो जो है ना जलेबी और अरे वाह। लेके आई थी, स्टूडियो में लेके आई थी समोसे। ना। हाँ समोसे देखे। तो ये शौकीन है ना बहुत ज्यादा खाने के, तो इसलिए मैं कभी कभी ले आती थी पहले, लेकिन नुसरत साहिबा को मैं भी इनवाइट करूंगी तो फिर हम भी जलेबी खाएंगे। हाँ जलेबी। अब तो मीठा खाए हुए जमाने गुजर जाते हैं। हाँ मैडम, अब मीठा कम खाती है। वो मीठे का जो मिठाई का था, वो चीज जो है ना कम होती जा रही है हमारी सोसाइटी के अंदर। जिस तरह खतीजा भी कर रही है कि अब तो बस व्हाट्सएप पे मैसेज ही आते हैं, बिल्कुल मैसेज होते जा रहे हैं, बस आगे चीजें बढ़ नहीं रही उसी तरह। अब आप मुझे बताएं, कब अब मिले थे, आज मिले हम? हाँ तकरीबन 2 महीने हो गए, हाँ। जबकि हम एक ही फील्ड से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन वो मुलाकात ही नहीं हो पाती। लेकिन आज ईद का दिन है ना, तो मैंने सोचा कि ईद जो है ना वो इम्तियाज मीर साहब के मैंने साथ पकड़ा है आपको, set- आपने मुझे नहीं पकड़ा, समझे ना। मैंने सोचा हाँ। मेरी लगी जा रही थी। हाँ, ये मैंने इनको पकड़ा है, ये तो ये करेंगे। सारे राज जो है ना ये प्रोग्राम में खोल देंगे। हाँ, मैंने इनको पकड़ा है, ये तो नहीं आ रही थी। और मैडम को भी अभी कह देता हूँ, कहते हैं बस वीडियो कॉल पे ले लें, बस टेलीफोन लाइन पे। ये टेक्नोलॉजी जो आ गई, आपका आना कम हो गया। टेक्नोलॉजी ने स्पेस ऑलमोस्ट बढ़ा खत्म दिया हो है। गया। अब तो किसी स्टूडियो में कभी नहीं जाती, सिर्फ फोन पे बात कर लो भाई, करनी है तो। इस दफा आप और आपके मियाँ ने क्या प्लान किया है कुर्बानी के लिए? गाय बिल्कुल। का, बकरे का प्लान क्या है? हिस्सा आपको कुर्बानी किया हो है, गई? कुर्बानी अकेले तो अब- करेंगे? बिल्कुल कुर्बानी तो हो गई है, और कोशिश हमारी ये होती है कि जो कुर्बानी हम करते हैं वो हम उन लोगों में तकसीम करें। मैं फैमिली मेंबर्स में देती नहीं हूँ, ऐसा नहीं कि आपके अंकल हैं, वैसे मेजॉरिटी हम मैं- लोग पड़ोस हाँ। में या फैमिली मेंबर्स को देते हैं। हाँ, लेकिन हम लोग फैमिली मेंबर्स में बिल्कुल नहीं देते। हमारी कोशिश ये होती है कि जो कुर्बानी नहीं कर रहे उनके घर पे जो है वो ये गोश्त पहुंचाया जाए। और मैं कोशिश ये करती हूँ कि हम किसी ऐसी जगह पे चले जाते हैं, हाईवे से थोड़ा आगे, जहाँ पे एक बस्ती है, और वहाँ पे जो है ये गोश्त तकसीम कर देते हैं। तो मैं यही समझती हूँ कि ईद का मतलब ही ये होता है कि आप अपने लोगों को याद फ्रीजर ना भर लें। रखें। हाँ, अपना फ्रीजर ना भरें, ये नहीं कि आप खुद ही ना, घर में फ्रीजर बारबेक्यू। भरने से साथ वो जब ईद आती है तो फ्रीजर नया भी लेके आते हैं। हाँ हाँ ये कल्चर भी जो आप, हाँ हाँ ये पाकिस्तान में ये चीज है। पाकिस्तान में फ्रीजर नया लाते हैं कि इस दफा फ्रीजर नया, इसको पूरा भरेंगे। खास तौर पे फ्रीजर होना चाहिए कि वो फ्रीज हो जाए, फ्रीज हो ये जाए। भी होता है। तो ये वाली जो चीजें हैं मैडम, आपको पता है। और यहाँ जो कलेजा भेजेगा ना, उसको कलेजी भेजेंगे, जो रान का गोश्त भेजेंगे उसको रान का गोश्त। तो ऐसी चीजें भी मैंने हाँ। देखी हैं। जो अच्छा वाला भेजेगा उसको अच्छा वाला भेजना। क्या, क्यों इतनी, क्यों हम वो। अच्छा हमारे घर जो है ना बहुत एक डिफरेंट सी चीज़ होती है। हम लोग ईदी के साथ करते हैं कुर्बानी, और एक हिस्सा गरीबों का और एक हम लोगों का, वो उनको दे देते हैं, और एक हिस्सा ले आते हैं जो घर के गरीबों को देते हैं, यानी स्टाफ को दे दिया, नीलम कॉलोनी में जो लोग हैं उनको दे दिया। तो हमारे घर कुर्बानी का कुछ आता ही नहीं है, समझे आप, वो सारा उधर ही उधर। बट अच्छा, मैं खुद भी कहती हूँ कि हमें कुर्बानी का गोश्त ना दे। बहुत सारे आपके ऐसे रिलेटिव होते हैं ना जो आपको गोश्त देते हैं, तो हम कहते हैं हमें मत दें, आप उन लोगों को दें जिनको इनकी जरूरत है। बिल्कुल। अब पड़ोस से आ जाएगा, सामने वाले के साथ, भाई क्यों दे रहे हो भाई, उनको दो जिनको जरूरत है। साथ ही तो है नीलम कॉलोनी, इतनी गुर्बत है कि कोई हद नहीं, बेचारे पूरा साल कुछ नहीं खाते होंगे, तो वो इंतजार में होते हैं कि ये भी हमारे गोश्त अपने मिल लोग जाए। हैं, इन्हें भी जो है बड़ी ईद की बड़ी खुशियों में याद करना चाहिए। एक चीज जो बड़ी होती है, इसमें हकीकत है, इससे इनकार में नहीं करता खतीजा, मर्दों की खरीदारी बड़ी इजी होती है। मतलब आप कहीं गई या मैं कहीं गया, आपने कहा इम्तियाज साहब कुछ चाहिए, मैं कहूँगा नेक टाई लेकर आ जाएं, ये लेकर आ जाएं। परफ्यूम आपको जो है ना मैचिंग करनी होती है।
मतलब खातून जब खरीदारी करने जाए तारिक रोड, मैचिंग कम हो गई हाँ तारिक रोड पे, तो बंदा उसके साथ नहीं जाए तो अच्छा है। 3-4 घंटे जो है ना, आप जो है ना मैं तो बहुत ही चूजी हूँ। हाँ, किसी दिन मेरे से चलिएगा तो आपको लग पता जाएगा, मैं बहुत ही चूजी हूँ। एक दिन आपके मियाँ मुझसे मिले, अच्छा, उन्होंने कहा कि मैं आपको एक बात बताऊं, अब सारी बातें आप यहाँ शो पे करेंगे। चाहे मैं जो है ना खरीदारी में इनके साथ नहीं जाता, क्योंकि ये जो है ना 4 घंटे एक एक चीज पर 1-1 घंटा लगाती हूँ। वाकई ऐसा है, मैंने कभी आपके साथ खरीदारी की नहीं है, मुझे पता नहीं है। ये वाकई उन्होंने आपसे ऐसा कहा? हाँ। तो कलर कौन से पसंद है आपको, मतलब ये कलर्स मुझे अच्छे पसंद है। आपको पता है आज के दौर में जो है ना मेकअप भी सबसे महंगा, बहुत ज्यादा टैक्स लग गए हैं मेकअप पे भी। ये डबल कलर है, ये सिंगल कलर है मैडम, मतलब ये मतलब तो एक ब्यूटी पार्लर का एक बड़ा बिजनेस है। मैं तो कह रहा था, सोच रहा था प्रोग्राम से पहले कि मैं और खतीजा जो ब्यूटी पार्लर कोई खोलें। मैं बता रही हूँ ये बहुत अच्छा बिजनेस है। किसी पोश एरिया में अपना सलून खोल सकते हैं। देखें ना यहाँ पे नादिया के और इसके जाके देखें। हाँ। जब हम लोग जब इससे शुरू किया है ना, उस वक्त मैं जाती थी, ब्लो ड्राई मेरे बाल का 600 लेती थी, फिर वो 1000 हुआ, फिर वो 1500 हुआ, अब पता नहीं 18 या 100 या 2000 हो चुका है। इतनी तेजी से कीमत बढ़ी है ऊपर कि मैं हैरान, सिर्फ ब्लो ड्राई की, बाकी सोचे कहाँ से कहाँ सब गया होगा। तो मतलब ये वाली चीजें जो है ना, महंगाई, ये जो खवातीन का लोग कहते हैं कि भाई सैलरी, लेकिन खवातीन जो प्रोफेशनल होती हैं उनका वाकई खर्चा है, इससे इनकार। सर बजट में भी आप देखें ना, कॉस्मेटिक पे इतना टैक्स लगा दिया। आप तो खुद करंट अफेयर का प्रोग्राम करते हैं मुझ समय, तो इस पे जरा प्रोग्राम करें कि खवातीन को यहाँ तो रिलीफ मिल सके। लेकिन वो तो चाहते हैं कि मेकअप ना करें खवातीन और ओरिजिनल शक्ल में आए, ताकि ओरिजिनल नहीं दिखा सकते हम सर। ये उज़्मा साहिबा, ये जो हमारा रीजन है, बांग्लादेश हो, इंडिया हो, पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, ये जो रीजन है, थोड़ा सा ईरान की तरफ चले जाते हैं, इस रीजन के अंदर ज्वेलरी का बड़ा कॉन्सेप्ट है। लोग ज्वेलरी को पसंद, अमेरिका की सोसाइटी में वेस्टर्न नहीं है, वहाँ ज्वेलरी इतना मेकअप नहीं है जितना मेकअप भी यहाँ होता है, और शादी जितने उससे वो करते हैं मेकअप। ज्वेलरी का कम होता नहीं जा रहा है हमारे माशरे के अंदर। हाँ, शादी में कोई ब्राइड हो वो तो पहनती हैं वो वाली, ज्वेलरी भी कम होती जा रही है। ज्वेलरी पहले तो बताएं कौन सी ज्वेलरी? गोल्ड की ज्वेलरी। गोल्ड की ज्वेलरी, गोल्ड की ज्वेलरी 2.5 लाख रुपए तोला है तो एक अंगूठी भी बन सकती है। गोल्ड की ज्वेलरी देखिए इसलिए कम होती जा रही है क्योंकि गोल्ड जो है अच्छा खासा महंगा हो चुका है, गरीब की पहुंच से तो बहुत ज्यादा दूर हो गया है। तो अमूमन जो गरीबों की बच्चियों की शादियां आप देख रहे होंगे, उनमें अब गोल्ड की ज्वेलरी चढ़ती नहीं। गरीबों की क्या, नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिलीज, वो एक तो डाके का खतरा होता है, सबसे बड़ी बात स्नैचर्स, डाके का खतरा होता है, तो वो कॉस्मेटिक ज्वेलरी इतनी अच्छी है और इतनी महंगी है, 50-50, 60-60 हजार, 80 हजार का सेट होता है। सोचिए कॉस्मेटिक ज्वेलरी की बात करती हूँ, तो कोई क्यों जाए गोल्ड की तरफ भाई, जब इतनी सी चीज आपको मिलेगी 2.5 लाख 3 लाख रुपए की, तो एक चूड़ी भी नहीं आप बना सकते। पहले जमाने में तो ये होता था गोल्ड की ज्वेलरी अगर आपके ना, वैसे आपको पता है खवातीन गोल्ड इसलिए रखती थी कि ये आपकी सेविंग है मुश्किल वक्त में, ये आपके घर में है। खवातीन इसलिए रखती थी कि आपके मुश्किल वक्त में आपके मियाँ को या किसी को जरूरत हो तो आप जो है ना बेच के आपको जो है ना अपनी जरूरत पूरी कर होती थी आपके लिए, वो सेविंग होती थी, वालिदैन की तरफ से जो गिफ्ट होता था वो बच्ची के लिए सेविंग होता था। और खतीजा के पास तो वो पड़ी है शादी की, जो वो पड़ी है ना, नहीं मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। नहीं मैं अब सारी बातें यहाँ थोड़ी करूंगी, लॉकर में रख दी होगी ना। वो यहाँ पे नहीं, मैं तो कहती हूँ जिक्र भी नहीं करना चाहिए कि आपके पास कितना एक चीज जो बड़ी अहम है हमारे माशरे के अंदर, जहेज का कॉन्सेप्ट जो इस्लाम उसकी इजाजत नहीं देता। जो हमारी खवातीन, जो बच्चियां, जो बहनें, बेटियां जो बैठी हुई हैं जहेज के लिए, एक चीज उसमें हमें कंट्रीब्यूट करना चाहिए, क्योंकि सोसाइटी अच्छी तब बनती है जब आप कंट्रीब्यूट करते हैं। सोसाइटी को कोई मैं तब्दील नहीं कर सकता, कोई आप अकेले सिर तब्दील नहीं कर सकती। एक वो लोग जो मतलब तो शूज़ बड़ी मुश्किल से उन्होंने देखा होगा, चप्पल भी अगर उनको मिल जाए तो मैडम ने भी वो इलाके देखे, मैंने भी और आपने भी और खतीजा ने भी। अगर मैं 3 सूट लेता हूँ, मैं अगर 1 लूँ, 2 किसी को मैं अगर दे दूँ पैसे, उनके घर में भी खुशी हो, ये कितना ना बेहतर होगा। क्या कहेंगी मैडम? हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। सबसे पहले तो सोचना ये चाहिए, अब जिस तरह मैं 2015 का सूट पहन के बैठी हूँ और बड़ी खुश हूँ, आप सबको अच्छा लगा है, बिल्कुल है ना, तो इसमें क्या हर्ज है कि मैं नया बनाने के बजाय मैं अपने पुराने सूट को रीडू करूं
اور کسی اور کو دے دوں وہ پیسے. ٹراؤزر کا کپڑا, صرف ٹراؤزر کا کپڑا, یہ ٹراؤزر کا کپڑا 9,000 روپے, بہت ایکسپینسو. میں نے کہا یہ کیا ہو گیا ہے بھائی. ایک دوسرا مائنڈ سیٹ, اب صحیح بتائیے گا, غلط نہیں بتائیے گا, ایک خاتون ایک سوٹ پہن کے جاتی ہے ایک پروگرام میں, وہی دوبارہ ریپیٹ کیوں نہیں کرتی؟ نہیں مطلب میجارٹی آپ میڈم نہیں کرتی. میں بھی کافی خواتین کے ساتھ میری دعا سلام ہے, نہیں یہ اس نے دیکھ لیا تھا, اس کے پتا ہے ایک ہاں تصویروں میں آ گیا تھا اور رکھا تھا ایک چیز, اور دوسری خاتون کسی کو اچھا سوٹ پہنا ہوگا دیکھیں گی کہاں سے لیا ہے, اور دوسرا کاپی آپ کی بھی کسی نے کی تھی ہر وقت. یہ مطلب خدیجہ دیکھیں جو دل میں وہ بتا دے. خواتین ایسے سوچتی ہیں کہ میں نے اس ایونٹ پہ یہ سوٹ پہن لیا تھا, اس پہ پکچرز آ گئی ہیں تو میں دوسرا کوئی سوٹ پہن لوں. فیملی پہ خاص طور پہ ہوتا ہے کہ ایک دوسری فیملی میں, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ ایکسپینس کی طرف مت جائیں, آپ اپنے بجٹ میں رہ کے کوئی بھی ڈریس لے, جیسے آپ نے کہا کہ آپ نے ریڈو کیا ہے, کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کپڑا آپ کوئی بھی پہنے آپ کو کیری کرنا آنا چاہیے, کہ آپ پہ سوٹ کرے, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے اوپر کون سے کلر جو ہے وہ سوٹ کر رہے ہیں, تو اس حساب سے آپ ڈریسنگ کریں, تو آپ مہنگے کپڑوں پہ نہیں آئیں. بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. عید کی خوشیاں, کیونکہ یہ ہمارا سیاسی پروگرام نہیں ہے, یہ ہماری چٹ چیٹ ہے, ہم جو ہے نا عید کے حوالے سے پروگرام کر رہے ہیں. یہ مختلف پروگرام آپ ہمیں مختلف انداز میں دیکھ رہے ہیں. نصرت بھائی صاحبہ سینئر رہنما ہے, اور ان کو آپ خدیجہ کو ایسی باتیں آپ نے کبھی نہیں سوچی ہوں گی, تو یہ بھی نارمل لوگ ہی ہیں, آپ جیسے لوگ ہیں, ہم بھی آپ جیسے لوگ ہیں. تکلیف ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے, لائٹ جاتی ہے, لوڈ شیڈنگ ہے, مہنگائی, یہ سب ہم فیس کرتے ہیں. عظمیٰ صاحبہ یہ ہم سب آپ جیسے لوگ ہیں. سجا مسئلہ ہے کوئی نا, بریک جو ٹائم تھا بریک. ویلکم بیک ناظرین. آپ کا ایک سوال تھا جی, وہ میڈم کی طرف تھا, آپ خود کریں. اچھا, کیونکہ ہم بات کر رہے تھے, مجھے یہ بتائیے گا کہ زرداری صاحب سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی, تو وہ اس حوالے سے بتائیے گا. پکچر بھی جو ہے وہ کافی وائرل ہوئی تھی, لیکن ایک جو میرا اپنا خود کا پرسنل کویشچن ہے وہ آپ سے یہ ہے کہ کسی بھی ایونٹ میں جب آپ اپنے اپوزیشن پارٹی کے رہنماؤں سے ملتی ہیں, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این اے ہوں, ایم پی اے ہوں, یا متحدہ قومی موومنٹ سے ان کا تعلق ہو, اور ایک پارٹی کا ماحول ہے, تو کیا جیسٹر ہوتا ہے, کس طرح آپ ان سے ملتی ہیں, کیا ملاقات کرتی ہیں, کیا بات ہوتی ہے؟ اچھا, پہلے زرداری صاحب پہ آتے ہیں. اصل میں میری استنبول میں زرداری صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. میں صرف گھر میں رہ کے کھانا بناتی تھی اور بھیج دیتی تھی. وہاں پہ بالکل میری ملاقات نہیں ہو سکی ان سے. میری پہلی ملاقات ہوئی ہے اسمبلی میں, جب وہ آئے ہیں بیٹھے ہیں, تو ہمارے ساتھ ایک دن سے حیدرآباد سے خاتون ہوتی تھیں, وہ ان کی پارٹی میں ہی تھیں پہلے, اب پھر ادھر چلی گئی ہیں. تو وہ مجھے لے کے گئیں کہ میں آپ کا تعارف کرواتی ہوں ان سے جا کے, کہ آپ ہیں وہ جو کھانا بنا کے بھیجتی تھی. تو وہاں ہم گئے تو انہوں نے تعارف کروایا میرا. تو بہت عزت دینے والے انسان ہیں, فوراً کھڑے ہوئے ایسے کر کے انہوں نے کیا, اور بہت اچھے طریقے سے بات کی. تو اس وقت پھر جو بھی مجھے اچھا لگا میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ عزت دیتے ہیں خواتین. سندھی لوگوں کا خیر میں نے یہ دیکھا ہے, میں 2012 سے انٹیریئر سندھ بے انتہا جا رہی ہوں. مطلب اتنے سفر میں نے کیے ہیں کہ میرا نہیں خیال کہ پاکستان سے کوئی دوسری عورت آپ نکال سکتے ہیں پولیٹیشین جس نے اتنے سفر سندھ کے کیے ہوں, کہ ایون ڈیرہ مراد جمالی ڈھاڈر تک گئی ہوں میں, بلوچستان تک. تو میں نے یہاں پہ جو بہت اچھی چیز دیکھی ہے نا, وہ یہ کہ مرد عزت بہت دیتے ہیں عورت کو, بالکل بہت زیادہ. مطلب ہم لوگ جاتے تھے ڈیلیگیشن کی صورت میں جا رہے ہوتے تھے, 2 دن جا کے وہاں پہ قیام ہوتا تھا, بڑے بڑے لیڈرز, بڑے بڑے سردار جسے کہنا چاہیے, لیکن کبھی جو کسی نے بری نظر سے دیکھا ہو, بری بات کی ہو, کوئی اس طرح کی چیز. حالانکہ میرا گیٹ اپ ٹھیک ہے, چادر لے لیتی تھی میں ضرور, لیکن پھر بھی میں ہوں تو ایسی ہی نا, نظر آ رہی ہوں کیسی ہوں, لیکن اس کے باوجود کوئی کبھی کسی نے نہیں کیا. تو مجھے بہت زیادہ اچھا لگتا تھا یہ. نہیں, ویسے زرداری صاحب کے بارے میں یہ بات بالکل درست ہے کہ وہ بہت ہی ماہر سیاستدان ہیں, اور انہیں پتہ ہے کہ الفاظوں کا چناؤ, پھر ان کا ایٹیٹیوڈ, جیسچر, کس طرح سے بات کرنی چاہیے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ سارے سیاستدانوں کو زرداری صاحب سے یہ چیز تو جو ہے وہ سیکھنی چاہیے. اور سندھیوں کی ایک جو بہت زیادہ اچھی بات ہے وہ یہ کہ
ایسے جیسے ہم ہوتے ہیں نا, کوئی آتا ہے ملنے تو بیٹھے بیٹھے ہاتھ بڑھا دیا, اس طرح نہیں ہوتا, ہمیشہ کھڑے ہو کے ملتے ہیں, اور پھر ہاتھ جوڑ کے آپ کو پریز ہاں, کرنا, ہمیشہ کھڑے ہو کے ملتے ہیں, وہ کھڑے ہوئے ملتے. لیکن ایک سوال میرا رہ گیا, کیونکہ آپ ایم این اے بھی رہ چکی ہیں, تو اگر کسی پارٹی میں کچھ ایسا انوائرمنٹ ہے, جواب دیتی ہوں آپ کو اس کا. پارٹی تو خیر ایک الگ چیز ہے, وہ تو کسی شادی میں آپ لے لیں, جس طرح ہم سفر کرتے تھے بہت زیادہ, سارے لوگ ہوتے تھے, کبھی کوئی نون لیگ کا کوئی بیٹھا ہے, پیپلز پارٹی کا, پیپلز پارٹی کے زیادہ ہوتے تھے کیونکہ حسین سے کراچی سے زیادہ بلانگ کرتے ہیں, تو ہم باقاعدگی سے فرینڈس تھے. جہاں تک ایم کیو ایم کا وہ بہت عزت دیتے ہیں. خان صاحب نے بات کی تھی نا, بہت نفیس لوگ ہیں, لٹرلی وہ اتنے اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں اور عزت دیتے ہیں کہ جب وہ نکل کے گئے ہیں تو ہم حیران رہ گئے تھے کہ یہ کیا, کیونکہ کشور زہرا وہ انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانا چاہتے تھے, ہم لٹرلی نہیں چھوڑنا چاہتے تھے پچائی کو, لیکن ظاہر وہی مجبوری کہ انہوں نے ہر وقت حکومت میں رہنا ہے, چاہے جو مرضی ہو جائے, تو وہ چلے گئے وہ. لیکن اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ اگر کسی پارٹی میں مل رہے ہیں تو منہ بنا کے ادھر کھڑے ہو جائیں گے. نہیں, اسمبلیز میں تو اختلافات ہوتے ہیں, لیکن پھر نہیں, وہاں پہ بھی نہیں ہوتے. جب ہم بریک میں مل رہے ہوتے ہیں یا وہ ہماری سیٹ پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے گپے مارے ہوتے ہیں, ہم لوگ کبھی کبھی ادھر چلے جاتے ہیں, تو ایسا نہیں ہے کہ وہ رائیولری ہوتی ہے. وہ ایک سیاست اپنی الگ جگہ پہ, انڈیویجول جو ہیں وہ پارٹی پالیسی جو ہوتی ہے اس کو ہر کوئی فالو کرتا ہے. تو لیکن یہ کہ اگر کسی پارٹی وغیرہ مل رہے ہیں پھر تو خیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں تو آپ کو ایئر پلین کے سفر کا بتا رہی ہوں کہ وہاں پہ بھی کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوتی, ساتھ بیٹھ گئے تو پورا راستہ گپے مارتے ہوئے چلے. جس طرح ہم ٹاک شو کرتے ہیں, لڑتے ہیں, بعد میں کوئی ملتے ہیں, بالکل بڑا اچھا بولا میں نے, آپ نے جواب تو دونوں جواب ہوئے. یہ عظمیٰ صاحبہ, مطلب تو زندگی میں تفریح بھی ضروری ہے, مطلب تو یہ زندگی چلتی رہتی ہے, تفریح بھی, میوزک سے لگاؤ, مووی کو دیکھنا, اور یہ کچھ مزاج بھی سیاستدانوں کا ہوتا. آپ کو پتا ہے, میڈم کو بھی پتا ہوگا, ان کو بھی پتا, پرانے سیاستدان گاتے بھی تھے. نواز شریف بھی گاتے تھے, گاتے یعنی کہ وہ پروفیشنلی نہیں گاتے تھے, کوئی سنگر نہیں تھے, شہباز شریف گنگنا لیتے تھے, ٹھیک ہے نا. تو مطلب تو وہ چیز تو آپ میں ہونی چاہیے نا. آپ کو کیا کہیں گے؟ میں گنگناتی تو خیر نہیں ہوں, میں ہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ کوئی غزل سن لی, اور عابدہ پروین اور فتح علی خان, یہ دونوں سنگر جو ہیں میری فیوریٹ ہیں. کبھی کبھی آج بھی سنتی ہوں. مجھے یہ لگتا ہے کہ کبھی کبھی آپ اس طرح کی موسیقی اگر سن لیتے ہیں تو تھوڑا مائنڈ ریلیکس ہو جاتا ہے. یا پھر جب آپ بہت زیادہ پریشان ہوں, یا تو آپ عبادت کریں گے یا آپ پیسفل ماحول میں جا کے کوئی غزل لگا دیں گے. تو یہ ہے. ایک نفسیاتی ماہر نے کہا تھا خدیجہ کہ جب آپ اسٹریس میں ہو یا سیڈ ہو تو آپ سیڈ گانے سنیں گے اور سیڈ ہو جائیں گے. لوگ اسی طرح کرتے ہیں, کامیڈی دیکھیں, آپ کامیڈی دیکھیں اور آپ ایسی چیز سنیں جب آپ اسٹریس سے نکلے نا. لوگ کیا کرتے ہیں, الٹا کرتے ہیں, وہی سنتے ہیں جو سیڈ ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ چیز ان کے ذہن سے نکل ہی نہیں رہی ہوتی, انہیں سمجھ ہی نہیں آتا کہ وہ اس کی ریمیڈی کیا ہے. موڈ پہ ڈیپینڈ کرتے ہوئے وہ ہاں. تو وہ آپ کیا کرتے ہیں جب آپ سیڈ ہوتے ہیں؟ میں آپ کو بتا ہے کہ آپ کو پتا ہے, پہلی بات یہ ہے کہ قدرت کا بڑا ہے, میں موڈی نہیں ہوں, میں موڈ نہیں, میں آجزی سیڈ ہونا, کبھی سیڈ میں ہونا تو میں یا سو جاتا ہوں یا تو مووی دیکھتا ہوں. اچھا, ہاں, یہ جو ہے نا بیسٹ طریقہ یہ آپ کو جو ہے نا, آپ سو جائے. خود نہیں سوتے, مجھے جیسے ڈپریشن میں نیند آ جاتی ہے. آپ اگر آپ کھڑے ہیں نا, کھڑے ہیں تو آپ بیٹھ جائیں تو آپ لیٹ جائیں, لیٹ جائیں تو پھر آپ سو جائیں. ہاں بس آپ جو ہے نا اسی ٹائم, یا آپ مووی دیکھیں اور آپ اس میں اپنے آپ کو انگیج کریں. یہ تیسری بات جو بڑی اہم ہے, آپ اس کو کال کریں جس کے ساتھ آپ گپے بازی کریں, کیسے ہیں, کہاں ہے, کیا ہے, پھر آپ کا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے. آپ کا اس طرح مائنڈ چینج نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کو پتا ہے اس دنیا میں دکھ بھی ہیں, سکھ بھی ہیں, سب چیزیں چلتی ہیں. پین از اے پرسنل, جتنا پین کا آپ کو پتا ہوگا دنیا میں کسی کو پتا نہیں ہوگا. تو یہ سیاست بھی چل رہی ہے, یہ سب چیزیں چل رہی ہیں, اور پبلک کے اندر ایک جو نیگیٹو چیز ہے اس کو بھی ختم کرنا چاہیے سیاستدانوں کے حوالے سے. اگر آپ ہوں, میں ہوں, کیونکہ پولیٹیشین جو ہے نا وہ سافٹ بنچنگ بیگ ہے, اسی کو ہم مارتے ہیں, یہ ایسا وہ ایسا وہ ایسا. ہم پازیٹیو چیزیں بھی دکھائیں, میڈیا کے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے پولیٹیشین کے, پازیٹیو چیزیں بھی دکھائیں سوسائٹی کے اندر, صرف نیگیٹو چیزیں نہیں, پازیٹیو چیزیں بھی دکھائیں. اس کی طرف ہم نہیں جا رہے ہیں. نصرت کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ ایکچولی بہت ساری چیزیں جب مل جاتی ہیں نا پھر انسان اس طرح کا ہو جاتا ہے. اب چونکہ اس وقت حالات اس قسم کے ہیں کہ ابھی سیاسی چھوٹی سی بات ہو جائے گی کہ ہم لوگ سیاسی طور پہ ابھی اسٹیبلش نہیں ہیں,
پھر مانیٹری بہت برے حالات ہیں، پھر مہنگائی بہت زیادہ ہے. اس مہنگائی سے نمٹنے کے لیے لوگوں کے پاس ریسورسز نہیں ہیں. جب آپ کے پاس ریسورسز نہ ہوں تو کیا کرے گا بندہ؟ یہی سوچے گا نا کہ بس کچھ کر لوں میں، یا تو مطلب خود مر جائیں یا بچوں کو مار دیں. اور یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے. تو یہ نیگیٹیوٹی وہاں سے آتی ہے، کوئی ایک چیز نہیں ہوتی، یہ فائلز ہیں جو جمع ہوتی رہتی ہیں اور آخرکار انسان اس ایکسٹریم ایکشن پہ چلا جاتا ہے کہ وہ اس فیز سے نکل ہی نہیں پاتا، اس اداسی سے نکل ہی نہیں پاتا. تو اب اس وقت یہ کہنا کہ حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری تو ہے تھوڑی بہت، لیکن جو ریسورسفل لوگ ہیں نا ان کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ کنٹریبیوٹ کریں اپنے علاقے کے کم از کم کچھ لوگوں کو، کچھ گھروں کو، کچھ بچوں کو، کچھ اسٹوڈنٹس کو اس طرح اڈاپٹ کر لیں، اور پھر ان کا منتھلی سال کے حساب سے یا جیسے بھی ہو تھوڑا تھوڑا ان کا خیال میڈم رکھیں. ودیو پہ قطع کلامی معاف، صرف ممبئی کا ٹیکس اتنا ہے، پاکستان سے ٹیکس زیادہ ہے. بالکل 90% لوگ یہاں ٹیکس نہیں دیتے، 10% دیتے ہیں. وہاں 90% لوگ ٹیکس دیتے ہیں، 10% نہیں دیتے. آپ کے کراچی کا ایک بازار ہے، مجھے نام بھول رہا ہے، صرف اس بازار کا ٹیکس پورے پاکستان کے ٹیکس سے زیادہ ہے. ہاں اتنا کراچی میں لوگ ٹیکس دیتے ہیں. ریونیو سب سے زیادہ کراچی ہی دیتا ہے، اور اور کراچی کا آپ حال کو دیکھ پتا لیں ہے آپ. شاپ ایکٹ ہے، 90% آپ کے جو دکان ہے وہ رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، 10% ہے. بالکل. ایک دنیا میں نئی اسٹڈی آئی، اس دن میں اسٹڈی کر رہا تھا اس کے اوپر کہ آپ جو ہیں کسی کا مکان ہے، وہ اگر 6 کروڑ روپے کا ہے یا کچھ ہے، اتنے مکان سے اس کی رجسٹریشن ہی نہیں ہے پاکستان میں، سروے ہی نہیں کروایا گیا. منیلا کے اندر کیا ہوا ہے، انہوں نے کیا کروایا ہے کہ آپ کو جس طرح جیو لوکیشن ہوتی ہے اسی طرح انہوں نے کروایا ہے. کراچی بھی ہو سکتا ہے، لاہور بھی ہو سکتا ہے، بڑے شہر تو یہی ہے نا. جب تک آپ ٹیکس نہیں دیں گے ملک چل نہیں سکتا. شبر زیدی دیکھیں نا، وہ ایک بات کرتا ہے کہ میں نے جب کہا کہ وہ کلپریٹس FBR کے جو بے ایمانی کرتے ہیں، چوری کرتے ہیں، ان کو سب سے پہلے پکڑیں، چلو جی انہی کی چھٹی ہوگی. تو یہ والی چیزیں بھی تو ہونی چاہیے، بہت ضرورت ہے. سب کا ہے تو سب کو چاہیے ٹیکس پیڈ بنے. جو میڈم باہر رہی ہیں، آپ گئی ہیں، میں جاب کی ہے امریکہ کے اندر، نیو یارک میں، جتنی ایبسلیوٹ فریڈم پاکستان میں دنیا میں کہیں بھی نہیں، کہیں نہیں. جتنا سکون آرام اس دھرتی پہ ہے نا، ہم وہ خوش نصیب قوم ہے جو ہمیں ملک ملا ہے. اس جیسا ملک خوبصورت نہیں. اب جس طرح ایک دفعہ میں آپ کی گاڑی میں بیٹھا تھا، آپ کی میاں گاڑی چلا رہے تھے، آپ بیٹھی ہوئی تھی آگے، میں پیچھے، آپ نے مجھے پک کیا، ہم جا رہے تھے کہیں، میوزک چل رہا تھا. ایک چیز آپ کی گاڑی میں میوزک چلتا ہے، کیونکہ میں ظاہر بات ہے چیزیں تو نوٹ ہوتی ہیں نا، کیسے نہیں ہوتا. آپ تو میوزک سے آپ کو بھی لگاؤ ہے کہ میوزک سنا جائے. کس ٹائم سنتی ہیں؟ موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یا موڈ سیڈ ہو تو سنتی ہیں، یا خوش بہت ہوتی ہیں تو سنتی ہیں؟ موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جب سیڈ ہوتی ہوں تب سنتی ہوں، جب خوش ہوتی ہوں تب سنتی ہوں. مطلب اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جب میں فری ہوتی ہوں پھر میں میوزک جو ہے وہ. آپ کے میاں کیسے جج کرتے ہیں کہ آج آپ سیڈ ہیں؟ پتہ چل جاتا ہے، ہاں آپ کے ایٹیٹیوڈ سے پتہ چل جاتا ہے، چہرے سے پتہ چل جاتا ہے. 99% وہی بیچارے مناتے ہوں گے. ہاں کام ہے ان کا. میڈم آج بھی آپ ناراض ہوتی ہیں میاں کے ساتھ؟ ناراضگی ہوتی ہے یا آج بھی ناراضگی نہیں؟ پہلے والا دور جس طرح لے کے جاتے تھے ہوٹلوں پہ خریداریاں شروع کے وہ تو خیر ہو جاتا ہے، لیکن ناراض میں کبھی بھی نہیں ہوئی. اب ناراض نہیں ہوئی کبھی بھی. اندر کی باتیں نکلوا دیتے ہیں. کوئی بات نہیں، فرق نہیں پڑتا. ہنر ہے ان کے پاس. میں ناراض ہوئی نہیں. مطلب واحد صاحب بات کریں گے نا تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ اس لیے کہ اگر ان کو غصہ آیا بول رہے ہیں بولتے رہے، میں چپ کر کے بیٹھی ہوں، بالکل بالکل چپ، کوئی جواب ہی نہیں دوں. اور اچھا رشتہ چلتا بھی ایسے ہی. اچھا آپ کا نیچر کیسا ہے؟ آپ ہائپر ہیں کیسا؟ مجھ سے پوچھیں، بہت بتائیں. بڑا ٹائم کب غصہ ہوتا ہے تو اتنا ہوتا ہے کیا بتاؤ. اچھا پھر تو ہسبینڈ پہ بھی ہوتا ہوگا. پھر میڈم زیادہ بول جاتی ہیں. اچھا SMS بھی آتا ہے. اچھا میں کچھ کہہ کے گئی تو اس کے لیے وہ ہے. یہ بات ہوتی ہے کہ اگر آپ کے منہ سے کچھ بھی نکل جائے لیکن آپ تھوڑی دیر بعد جب آپ کو لگے آپ نے غلط کہا ہے تو اب سوری کہہ دو. جھاگ کی طرح ہونا چاہیے نا. خدیجہ دیکھیں، آپ مانے نہ مانے، شروع کے شادی کے جب دن ہوتے ہیں تو میاں کیئر بھی بہت کرتا ہے، گھماتے بھی ہیں، خریداری بھی کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں. وقت کے ساتھ چیزیں کم ہوتی ہیں، آپ اس کو مانے. یہ ایک نہیں دیکھیں، بہت زیادہ سفر کرنا خود پسند نہیں کرتی. اب واحد کیا کرتے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ جو ایئر فورس کے سارے دوست ہیں، یہ مل کے کیمپنگ کرتے ہیں.
یہ چلے جاتے ہیں کبھی سوات, کبھی کشمیر کے کسی علاقے میں, کبھی گلگت, کبھی کہاں. تو میں کیوں جاؤں بھائی, میں پاگل ہوں, اتنی دور دور جا کے کیمپنگ کر رہی ہوں. تو میں آرام سے اپنے گھر میں بیٹھی رہتی ہوں. وہ آتے یہ بھی اچھی بات ہے. 10 دن وہ بائی ٹرین جا رہے ہیں, میں کیوں جاؤں ٹرین میں بھائی, سفر دکھا دے گا, ٹک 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 سفر ہی کرتے رہو. ایک اور چیز میڈم میں بڑی اچھی بتاؤں, ان کی فیملی میں جیسے انہوں نے خود بھی بتایا کہ ان کے والد محترم اللہ ان کی بخشش کرے, مغفرت فرمائے, خدیجہ صاحبہ کے, ان کے بھائی جو ہے نا, ان کے بھائی کے ساتھ بہت اچھی بنتی ہے. میرے بھی اب دوست ہو گئے, اور اللہ نے ان کو جو ہے نا بڑی ایک اچھی چیز بھی دی ہوئی ہے. میں ہمیشہ ان کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے دنیا میں علم تو ہے ہر چیز کے ساتھ ہی, بہت سی مطلب سیکھتے ہیں ہر ایک سے کچھ. اور جو ہے نا ان کے بھائی جو فیملی ہے, اور جو ہے نا بہت ہی زبردست. اب یہ خود بتائیں گی کہ ان کے بھائی نے مجھے جو چیزیں بتائیں 99% صحیح, 99%. کیا ہاتھ دیکھتے ہیں؟ ہاں, وہ نمرولوجی کے حساب سے, اسٹرالوجی تو وہ ان کو آتی ہے. اچھا میرے بھائی کا خود کا تعلق بھی میڈیا سے ہی ہے, لیکن یہ آپ سمجھ لیں ایک شوق ہوتا ہے نا, تو انہوں نے کہا کہ مجھے شوق ہے تو مجھے یہ سیکھنا ہے. پھر ان کا کوئی استاد تھا تو وہ میں کہتی تھی کیا چیز ہے یہ, کیا کر رہے ہو؟ تو وہ کہتے تھے ختیجہ یہ سائنس ہے. اچھا میرے اور میرے بھائی میں 10 سال کا ڈفرینس ہے, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں نا تو آپ جج نہیں کر پائیں گے کہ 10 سال کا ڈفرینس ہے, کیونکہ ہم 2 ہی بہن بھائی ہیں تو پیار بہت ہے. وہ مجھے بالکل, میں کیونکہ اکلوتی تو وہ مجھے بچوں کی طرح ہی انہوں نے, میرے بھائی نے رکھا ہوا ہے. وہ ابھی تک اکلوتی ہیں, اب تک اکلوتی ہی ہوں. تو وہ جب انہوں نے نمرولوجی سیکھی تو انہوں نے سب سے پہلے مجھے پہ ٹرائی کیا, اچھا ڈیٹ آف برتھ بتاؤ, ٹائم آف برتھ سیکھی. پھر امتیاز میر صاحب سے ان کی میں نے ملاقات کروائی, تو وہ سیکھتے سیکھتے اب وہ جو بتاتے ہیں تو وہ 80-90% جو ہے وہ صحیح ہوتا ہے. ہاں, اور حالیہ الیکشن میں بھی انہوں نے ٹیلی فون لائن پہ انہوں نے لیا تھا, جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو سربراہ تھے, برا وقت آئے گا. ہاں پی ٹی آئی کا خان صاحب کا انہوں نے کہا تھا, پھر زرداری صاحب کو انہوں نے بہت پازیٹیو بتایا تھا, اور آج دیکھیں صدر بن گئے زرداری صاحب دوبارہ. تو وہ کافی ساری چیزیں جو ہے وہ انہوں نے سیکھی ہیں اور وہ اپلائی کیا, تو اب وہ 90% وہ صحیح ہے. لیکن وہ صاف مجھے امتیاز صاحب یہ کہتے ہیں کہ ریمیڈی آپ کو کوئی بھی اسٹرالوجر کہتے ہیں نا یہ فلاں ریمیڈی آپ کر لو, کہتے ہیں وہ 50% کام کرے گی, 50% کام نہیں کرے گی. ریمیڈی کام نہیں کرتی. دیکھیں ایک ہوتا ہے اسٹرالوجی کا, خیر تھوڑا بہت مجھے بھی پتا ہے کہ آپ یہ دیکھیں وہ جو اسٹارز آئے ہوئے ہوتے ہیں نا آپ کے اسٹارز میں, وہ جو موڈ آپ کا, جیسے میں مریخ ہوں, اگر مریخ اور سن ایک ساتھ ہیں تو وہ غصہ اور اینگر بڑھائیں گے آپ کا. تو یہ والی چیز اس پہ جتنا آج کل کا جو وقت ہے وہ میرے اوپر بہت غصے والا ہے, تو میں باقاعدگی سے ایسے کر کے بیٹھتی ہوں کہ میں غصہ نہیں کرنا. میں نے کوئی بات بری بھی لگتی ہے تو میں کہتی ہوں نہیں, بالکل. تو یہ والی چیزیں جو ہے نا, سارے نمرولوجی میں بھی آپ کے بھائی کو پتا ہوگا, اور جو اسٹرالوجسٹ ہیں ان کو بھی پتا ہوتا ہے. تو وہ چیزیں پھر آپ پازیٹیو اس میں لیں, جو نیگیٹیوٹی ہے آپ کی اس کو آپ پازیٹیو اس میں بدلیں. اچھا وہ مجھے اول بتا دیتے ہیں کہ ختیجہ تمہارا تھوڑا برا ٹائم آنے والا ہے تو چپ رہنا, دیکھو چپ رہنا, کیونکہ میرے فادر نہیں تو وہی میرے لیے فادر کی طرح ہیں, بتاتے ہیں ذرا چپ رہنا, تو پھر میں کہتی ہوں اب ٹھیک ہے چپ رہوں گی. میں نے ان سے ایک دفعہ پوچھا تھا کہ میرے اور میر صاحب کی دوستی جو ہے وہ کتنے عرصہ چلے گی, تو انہوں نے کہا کہ دوستی آپ کی کافی عرصے تک چلے گی. تو آج تک دیکھیں وہ چل رہی ہے. چھوٹے موٹے جھگڑے ہوتے ہیں لیکن وہ جس طرح ہم آگے بڑھ رہے ہیں, تو عید کا دن ہے, خوشیوں کا دن ہے, بندہ ایک دوسرے کے ساتھ چیزیں شیئر کرے, ایک دوسرے کو چیزیں بتائیں, اور معاشرے کے اندر یہی ہے, کیونکہ اسلام کے اندر تو ایک فیملی یونٹ کا کانسیپٹ ہے, آپ کو پتہ ہے. ہم انڈیویجول لوگ تو ہیں نہیں کہ اکیلے رہتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ چیزیں شیئر کرنے سے ہی جو ہے نا ایک دوسرے کے جو ہے نا دکھ کم ہوتے ہیں, اور ایک ہیلپ کا کانسیپٹ, تو پڑوس کا خیال کیا جائے. اور یہ ایک اور چیز جو بڑی معاشرے کی, کیونکہ آپ اور ہم سب سے زیادہ آپ اور ہم سے پوچھا جائے گا, کیونکہ ہم پڑھے لکھے لوگ سوسائٹی کے ہیں, اور دوسرا ٹی وی پہ ہیں. آج کل جو گھر میں پکانا چھوڑ کے فوڈ پانڈا آرڈر کر دو, بس گھر پہ آ جائے گا 10 منٹ میں. میڈم ایک تو آپ کی صحت, آپ خود جو ہے نا صحت کے حوالے سے میں آپ سے بھی ٹوٹ کے لیتا ہوں, آپ کو پتہ ہے, اور ایک تو صحت کے لیے برا ہے, اور دوسری بات ہے کہ خرچہ بھی ہے, اور دوسرے آپ کے بچوں کا جو ہے نا وہ مزاج بھی خراب ہوتا جاتا ہے. چھوٹی سی عمر سے آپ ان کو غلط کھانا دے رہے ہیں, اب پتہ نہیں وہ برتن کون سا ہے, پتہ نہیں وہ گھی کون سا ہے, ہائیجین کس طرح کی ہے, وہاں پہ کیا ہے کیا نہیں. آپ کے پاس تو پکے ڈبے میں آ جاتا ہے نا, پتہ نہیں پیچھے کن مرحلے سے گزرا ہوا ہے وہ. تو میں تو بہت زیادہ خلاف ہوں, لیکن ایکچولی
यंग जनरेशन जो है ना वो बेशक घर में खमसामा है, बेशक शामिल घर है, में सब कुछ है, फिर भी इम्तियाज भाई जान छुड़वाने के लिए भी लोग ये करते हैं। मैडम दूसरी आपको बताऊं, एक और भी है ट्रिक, मैं आपको बताऊं, जब पेरेंट्स सो जाते हैं ना उसको फोन करते हैं, बच्चे दरवाजा नहीं खटखटाना, Exactly, ऐसा होता है। दरवाजा नहीं खटखटाना, बेल नहीं और- बजाना, बेल नहीं बजाना, बेल कॉल नहीं करना। बजाना और कॉल करना, मैं आस्ते से चीजें ले लूं। मैंने तो एक ना इस वजह से लॉक लगाना शुरू किया। मैं तो लॉक मेरा 12 बजे घर के मेन डोर पे दरवाजे पे लॉक लग जाता है। उसके तो बाद उससे क्या कितनी फर्क पड़ता है? कोशिश करते हैं बच्चे, नहीं वो हाथ खुलता ऊपर नहीं करके है। ले लेते होंगे। वो की थी चीजें कि हम कुछ कर लें, तो मैंने कहा ये नहीं पॉसिबल, क्योंकि मैंने नोट किया कि वो जंक फूड खा खा के ना उनके बेटी के मैदे में पेन होने लगा था। हाँ, तो फिर बिल्कुल। मैंने इस पे कंट्रोल किया कि मेरे साथ हो चुका है कि जब पेरेंट्स सो जाते हैं, सही बोला है इम्तियाज भाई ने, वो बच्चे जो है ना वो ऑर्डर करके कॉल पे, और वो सब एक हो जाते हैं। अच्छा ऐसे मामलों में बच्चे एक देखा बड़ा कि जैसे ही आए तो नॉक ना हो, वहाँ बैठे रहना डोर पे, वो बेटा बैठा रहता है कि जैसे ही आए तो मैं रिसीव कर लूं। तो उन्होंने ये किया कि ऊपर से वो जो ग्रिल थी वो ग्रिल से लेने हाँ, लगे। और क्या। तो मैंने कहा ये बच्चे हमारे, मगर ये सब इससे कुछ तो नुकसान है कि होता वो रहा है ना, आपका मेरे घर में मैदा जो बहुत है ना ज्यादा। वो बहुत कमजोर हो जाता है। लेकिन घर का खाना जब टेबल पे होता है, तो उनको अच्छा ही नहीं बिरयानी लगता। हो, बिरयानी हो, आपको पता भाई है मेरा बेटा इंग्लैंड से जब पढ़ के आया और वो आके बैठते थे कि अम्मा क्या पकाया है, अच्छा अम्मा बता रही है ये कोई खाने की चीज नहीं है। हाँ, ये सारी चीजें तो है। ये कौन खाता है अम्मा, ये सब्जी कौन खाता है, वो यही होता है। आलू बैगन ये क्या बना लिए, ये तो बड़े अजीब से हैं, कड़वे हैं, वो नुक्स निकलते हैं, हालांकि वो इतने बेहतरीन है सेहत के लिए। और दूसरी बात है कि इसी के साथ ये चीज़ भी है, जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि तरबियत एक बड़ी काउंट होती है, आपकी पूरी लाइफ में तरबियत काउंट बिल्कुल। होती है पेरेंट्स का। जो पेरेंट्स का असर बचपन से ही होता है वो आप जवानी तक वही आप कैरी करते हैं। इम्तियाज भाई नस्लों में चलता है। हाँ, तो ये जो एक चीज दोनों मैंने चीजें मुआशरे के अंदर मैंने देखा। तीसरी चीज जो है, तीसरी चीज ये है कि ये कोविड के बाद आया खतीजा, लोगों ने घर से काम करना शुरू किया, वर्क फ्रॉम होम जी। वहीं खाना, वहीं सोना, वहीं चीजें, जिसके ऊपर आपका सबसे ज्यादा आपके लाइफ स्टाइल पे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर लाइफ स्टाइल नहीं है। नहीं आप है। बाहर जाते हैं, मेट्रो इस्तेमाल करते हैं, बस इस्तेमाल करते हैं, Exercise वॉक करते होती हैं, है, 1-1 किलोमीटर चलते हैं। शाम को आपको देखेंगे सारे 70 साल का बंदा भी आपको वॉक करता नजर आएगा, बिल्कुल, भागता हुआ नजर ऐसा ही आएगा। है। हमारी सोसाइटी के अंदर ये लाइफ स्टाइल नहीं है। इतना खेलती थी। मैं अपनी बात कर रही हूँ, मेरे बड़े बहन भाई तो खैर फिर भी जरा डिसेंट लोग थे, घर में ज्यादा रहते थे या वो चले गए क्रिकेट वगैरह खेलने, लेकिन मैं सारा दिन खेलती रहती थी स्कूल के बाद से, कि अपनी दोस्तों के घर जा रही हूँ, एक दोस्त के दूसरी दोस्त के, लेकिन हुक्म ये था कि मगरिब से पहले घर के अंदर। एक दिन नहीं आई, उस दिन इतनी मार पड़ी मुझे जिंदगी में पहली और आखिरी बार। लेकिन मैं समझती हूँ कि वो घबराहट की मार थी कि माय फादर वाज पैनिक्ड कि किधर रह गई, बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि फोन शोन तो होते नहीं थे। तो उस वक्त कोई खतरा भी नहीं था, बच्चों को बाहर भेजते थे, लड़कियों को इवन सारी दोपहर दरख्तों पे चढ़ चढ़ के एक दरख्त दूसरा दरख्त, शहतूत तोड़ रहे हैं, अंगूर तोड़ रहे हैं, पता नहीं क्या क्या चीजें छतों वो पे। दौर बहुत बेहतर दौर था। अब तो आपको पता है कि आप अपने बच्चों को बच्चों बाहर को नहीं निकाल सकते आप ना। निकाल नहीं तो सकते। आजकल छोड़ के निकाल बच्चे सकते। जो है वो किसी दरख्त पे चढ़ भी नहीं सकते। नहीं हाँ। वो इसलिए ना, हकीकत नहीं उनको है। माहौल नहीं- हाँ, दरख्त उनको पे वाकई माहौल नहीं नहीं चढ़ मिला। सकते। ऐसा है उनको आजकल के माहौल बच्चे। नहीं मिला। इम्तियाज भाई, हाँ मैं अपने बच्चों से ये कहती हूँ कि मैं ब्लैक बेल्ट हूँ मार्शल आर्ट हाँ। में। मैं आज भी कहती हूँ कि बेटा अगर मैंने हाथ पकड़ लिया ना तो तुम यंग एज में हो, छुड़वा नहीं पाओगे। वाकई में लिटरली ऐसा होता है। आज भी अगर मैं उनका हाथ कस के पकड़ लूँ तो मैं छुड़वा नहीं आपको पता है मोहल्ले में गेंद जाती थी, दीवारें फलांग के फलांग जाती के थी, चले अब जाया तो फलांग भी नहीं पैर सकती दूर थी। थे, वो बर्फ पानी अब तो आपको दीवार फलांगना भी उनको नहीं आएगी कि नहीं किस तरह आती। मैं चढ़ूं। नहीं Exactly. उनको मिले ही नहीं ना, वो माहौल ही नहीं वो मिला। माहौल ही नहीं भाई, मिला। आजकल के बच्चे इतना मिट्टी से खतरा भागते है। हैं। सबसे ज्यादा आपकी लड़कियां जो होती हैं वो ज़हीन होती हैं, बिल्कुल। सबसे ज्यादा पढ़ती वो हैं। बदकिस्मती से हमारे माशरे के अंदर लड़कियों के ऊपर इन्वेस्टमेंट कम किया जाता है, लड़के के ऊपर ज्यादा किया जाता है। हमेशा ये कहा जाता है उस लड़की को जहन में ये पराये घर की है, क्या करोगी? और क्या। हाँ, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि जब हम रिश्ता करने जाते हैं, हम सोच के उस बच्ची को कहें कि हम आपकी शादी करवा रहे हैं, इंसान से अगर जानवर निकले तो वापस आ जाए। बिल्कुल। एक बेटी की जब तक आप ये परवरिश नहीं करेंगे ना, हम क्या करते हैं, लड़कों की परवरिश करते पढ़ते भी नहीं है। अच्छा, फिर लड़कों का ये होता है कि लड़कों के भी दिमाग सेट हुए हैं। पेरेंट्स कहते हैं
ہم کہتے ہیں نا اپنی بیٹیوں کو بیٹا جیسا بھی ہے گزارا کرنا ہے, تو پھر لڑکوں کو پتا ہے کہ ماں باپ نے لڑکی کی یہی کہنا ہے جیسا بھی گزارا کرنا ہے, تو جیسا ہوں ویسا رہوں, حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں تو اپنے بیٹے کو کہہ دیتی ہوں بیٹا یہ رویہ رہا تو بیگم چھوڑ کے بھاگ جائے گی جب شادی کرو گے, اماں ابھی ہو رہی ہے کیا, ابھی سے سدھرو. اچھا, اس معاملے میں میرے فادر بہت اچھے تھے, میرے بھائی سے زیادہ مجھے جو ہے وہ آزادی ملی. ایک تو میں چھوٹی تھی بھائی سے 10 سال, اور کبھی آج تک میری فیملی میں اس طرح کی بات نہیں ہوئی, کیونکہ وہ براڈ مائنڈیڈ تھے, میڈیا سے ان کا تعلق تھا. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جیسا بھی ہے بس زندگی گزار لینا, کبھی مڑ کے مت آنا اپنے ماں باپ کی طرف, ایسا انہوں نے آج تک کبھی نہیں کہا. اس لیے میں کہتی ہوں میں جو کچھ بھی ہوں وہ میں ڈیلیکیٹ کرتی ہوں اپنے فادر کے لیے. آپ کو پتا ہے میری انسپریشن جو تھی, میری رول ماڈل میری مدر تھی. میرا مزاج, میری عاجزی کمپیئر ٹو مائی برادرز, ان کی جو ہے نا پرورش والد صاحب نے زیادہ وہ اس طرح گئے, میں تھوڑا عاجزی ہوں. وہ یہ بڑا فرق ہوتا ہے. جو بچہ ماں کے قریب زیادہ ہوتا ہے نا, اور جو باپ کے قریب ہوتا ہے, اس کی نفسیات میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. جس طرح یہ کہہ رہی ہیں کہ وہ نفسیات جو ہے نا وہ بڑی کاؤنٹ ہوتی ہے, تو یہ بھی معاشرے کے اندر ہے کہ کوئی بچہ جو اپنی والدہ کے قریب رہتا ہے بہت ہی, کوئی نہیں رہتا. تو سوسائٹی کے اندر جب تک بیلنس نہیں آئے گا سوسائٹی بہتر نہیں ہوگی. عید کا دن ہے. ایک دوسری چیز بڑی اہم ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر, بچیوں کی تعلیم. بہت ضروری ہے بچیوں کی تعلیم, ایجوکیشن. میں آپ کو بتاؤں ہمارے گھر میں سب سے زیادہ پڑھی لکھی میری بیٹی ہے ماشاءاللہ. انگلینڈ کی 3 یونیورسٹیوں سے اس نے بہترین یونیورسٹیوں سے پڑھا ہوا ہے, اور بھائی بھی ظاہر ہے اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں سارے. بیرسٹر بیٹا لیڈز یونیورسٹی کا, لیکن سب سے زیادہ پڑھی لکھی وہ ہے. اور جب اس کی شادی کا مسئلہ تھا تو اس وقت بھی واحد نے کہا جا رہی ہو باہر, بس 2-3 لوگ ہیں, میں نام نہیں لوں گی ٹی وی پہ, ان سے نہیں کرنا. کوئی اور پسند آتا ہے تو ٹھیک ہے کر لینا, کامیاب ہو گئی تو ٹھیک ہے, نہیں کامیاب ہوئی تو فارغ. جہاں ماں نہیں رہی سینٹر, وہ معاشرہ تباہ ہو گیا. بالکل ایسا ہی ہے. ماں ہی تو جو ہے نا. ایک چیز اور, میں نام نہیں لے رہا, ایک ایم پی کو میں نے خاتون کو فون کیا 2-3 دفعہ, کہہ رہی تھی امتیاز بھائی میں آپ کو بتاؤں میں جھوٹ نہیں بول سکتی آپ کے شو میں, کھانا میں پکاتی نہیں ہوں. ایک بات, میرے میاں عید نماز پڑھتے نہیں, میرے بچے صبح کو اٹھتے ہیں اور شارٹس پہن کے سو جاتے ہیں, عید نماز پڑھتے ہیں, میں کیا شو میں آ کے بولوں. میں نے کہا یار عید پہ تو عید نماز پڑھنی چاہیے, صبح کو اٹھنا چاہیے تو خیر بہت کچھ ہوتا ہے, ہاں. کہہ رہی ہمارا سسٹم نہیں رہا یہ. کہہ رہی یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہی ہوں, میں آپ سے جھوٹ نہیں بول رہی, میں کچھ بھی نہیں کرتی یار. جو ہے نا سارے جو ہے نا میں بیٹھی رہتی ہوں, بس یہی کام. اب میں کتنا جھوٹ تمہارے شو میں 40-45 منٹ بول. یہ بات بہت اچھی لگی کہ انہوں نے کتنا سچ بولا اور انکار کیا کہ آگے یہاں پہ جھوٹ نہیں. میڈم آخری میسج اس عید کے دن, قربانی کی عید ہے, اپنی خواہشوں بھی قربان کریں, اپنی نفس کو قربان کریں, اپنی انا کو قربان کریں, کوئی پیغام دینا چاہیں؟ دیکھیں پیغام سب سے بڑا یہی ہے کہ اپنے ارد گرد دیکھیں کہ وہاں پہ آپ کو کون ضرورت مند نظر آتا ہے. کیونکہ عید صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے قربانی کر دی اور آپ نے اچھے کپڑے پہن لیے اور اچھے کھانے پکا لیے, مہمانوں کو انٹرٹین کر لیا. نہیں, اس سے پہلے, عید سے پہلے ہی آپ اپنے لوگوں کا خیال کریں, جیسے سٹاف ہے آپ کا یا آپ کے ارد گرد جو لوگ اس طرح کے آپ کو نظر آتا ہے کہ دے آر نیڈی, ان کے لیے پہلے سے کچھ بندوبست کر کے رکھیں جو انہیں عید سے پہلے دے دیں, تاکہ ان کی عید بھی اچھی نارمل گزرے. پوری دنیا کے ساتھ تو آپ نہیں کر سکتے نا, کچھ ہی لوگوں کے ساتھ ہر انسان کر سکتا ہے, تو جن کے ساتھ کر سکتا ہے ان کے ساتھ ضرور کریں. خطیبہ صاحبہ پیغام دیں عید کا, اور یہ بڑا بابرکت دن ہے ہمارے یہاں, اور اس کی ایک تاریخ ہے, مذہبی تاریخ ہے, اس کی ایک بڑی قربانی ہے. جس طرح کہا ہوں کہ اپنی انا کی قربانی دینی چاہیے. بالکل. کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں تو یہی کہوں گی کہ بڑی عید ہے تو ہمیں اپنے دل بھی بڑے کرنے چاہیے. اگر آپ کی فیملی میں, آپ کے پڑوس میں کوئی ناراض بیٹھا ہے تو جائیں اس سے عید مبارک کہیں, اور جو اختلافات ہیں, جو رنج ہے, جو غم ہے, اس سے دور بگائیں. کچھ آپ سوری کہہ دیں, کچھ وہ سوری کہہ دیں گے. اور ساتھ ہی میں یہ بھی کہوں گی کہ آپ کے گھر میں جو ملازم کام کرتے ہیں, چاہے وہ آپ کے میڈس ہوں, آپ کے ڈرائیور ہوں, تو اس عید جو ہے وہ انہیں یاد رکھیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے ارد گرد کتنے ضرورت مند ہیں اور آپ انہیں کیسے فلفل کر سکتے ہیں, کیونکہ بڑی عید کا مقصد صرف آپ اور آپ کی فیملی نہیں, آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی ہیں جو اس عید کو منا رہے ہیں, تو ان پہ بھی نظر رکھیں. عید کا پیغام کیا دیں گی عظمیٰ صاحبہ؟ امتیاز بھائی میں یہی کہوں گی اپنے سننے والوں کو کہ انسانیت سے پیار کریں,
خود سے پیار کریں کیونکہ اس وقت ہم انسانوں کو انسانیت کی ضرورت ہے. میرا پیغام تو یہ ہے، یہ دنیا عارضی ہے. یہاں چیزیں جمع کرو گے تو اس کو کیڑا بھی لگ سکتا ہے، خراب بھی ہو سکتی ہیں. جمع وہاں کرو. یہ دنیا ایک بڑی حقیقت ہے، اور جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، یہ دنیا کھیتی ہے، یہاں جو آپ بو گے وہاں کاٹو گے. تو کوئی چیز اپنے ساتھ نہیں لے کے جائیں گے، صرف اپنے اچھے کام، وہی اپنے آپ کو کام آئیں گے. جتنا ہو سکے کنٹریبیوٹ کریں، آسانیاں پیدا کریں لوگوں کے لیے، مشکل پیدا نہیں کریں، دل بڑے کریں، اور آپ کے کردار سے خوشبو آنی چاہیے، اور آپ کی باتوں سے خوشبو ہونی چاہیے. عید جو مبارک ہوں سبھی کے ہوجن. پیارا جو پیغام آئے، یہ ملک ہمیشہ قائم و دائم رہے، آباد رہے، خوشحال رہے. یہ دھرتی وطن پاکستان ہن کے ہمیشہ پان ہن ملک اساں تمام گھणو ॾिनो आहे. असां हिन मुल्क खे छा ॾिनो आहे، इहो वॾो हिकिड़ो सवाल आहे. अॼु ईद जे ॾींहुं हिन सां गॾु इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.